بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم محمد عرفان آپ کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں عرفان ٹی وی آج ہم بنانے جا رہے ہیں چکن لیگ بریانی یہ بہت ہی مزدار اور بہت ہی ذائقے دار بنتی ہے اور بہت ہی غذائیت سے بھرپور ریسپی ہے بہت ہی اسپیشل ریسپی آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں بس آپ نے اس کو اپنے طریقے کے مطابق فالو کرنا ہو جو سٹیپ میں آپ کو بتاؤں گا اس کے مطابق فالو کیجئے گا تو انشاءاللہ آپ کی یہ چکن لیگ بریانی بہت ہی مزدار اور بہت ہی ذائقے دار بنے گی اور جو کوئی بھی کھائے گا وہ آپ کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکے گا ابھی آپ جتنی مرضی کوانٹیٹی میں چاہیں بہت آسانی کے ساتھ خود اس کو گھر میں بنا سکتے ہیں تو چلتے ہم اپنی ریسپی کی طرف جن چیزوں کی ضرورت ہے ساتھ ساتھ آپ نوٹ کر لیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک دیچکا لے لیجئے اور اس کے اندر آئل ہمیں چاہیے ہوگا ایک کپ جب آئل تھوڑا سا میڈیم گرم ہو جائے تو پھر اس کے اندر پیاز میں نے لیے ہیں 500 گرام اس کو لچھے دار میں نے کاٹ لیا تھا وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینے اور اس کو میڈیم فلیم کے اوپر رکھ کر اچھی طرح آئل کے ساتھ آپ نے ایک دفعہ مکس کر دینے تاکہ ہمارے پیاز اچھی طرح فرائی ہو سکیں پھر زیرہ میں چاہیے ہوگا 1 ٹیبل سپون وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس کو 2 سے 3 منٹ اچھی طرح آپ نے اس کو بھون لینا ہے تاکہ زیرے کا کچا پن دور ہو جائے اور ذائقہ خوشبو اس کے اندر ایڈ ہو سکے پیازوں کو آپ نے یہاں تک فرائی کرنا ہے کہ اس کے اوپر بہت ہی پیارا سارا گولڈن سا کلر آ جائے میڈیم فلیم کے اوپر رکھ کر آپ نے اس کو فرائی کرنا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ ہمیں چاہیے ہوگا 3 ٹیبل سپون اس کی ریسپی آپ کو عرفان ٹی وی کے اوپر مل جائے گی اور ڈسکرپشن میں اس کا لنک بھی میں آپ کو سینڈ کر دوں گا ہری مرچ کا پیسٹ ہمیں چاہیے ہوگا 1 ٹیبل سپون وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے اور اس کو بھی آپ نے تقریباً 2 سے 3 منٹ اچھی طرح آپ نے میڈیم فلیم کے اوپر رکھ کر اس کو بھون لینا ہے تاکہ لہسن ادرک کا کچا پن دور ہو جائے اور ذائقہ خوشبو اس کے اندر ایڈ ہو جائے چکن لیگس میں نے لیے ہیں 2 کے جی اس کو اچھی طرح واش کر کے میں تو اسے ڈرائی کر لیا تھا وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے اور اچھی طرح آپ نے اس کو مکس کر لینا ہے تاکہ چکن کی جو اسمیل ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے گی لہسن ادرک کا جو پیسٹ ہم نے اس کے اندر ایڈ کیا ہے بس اچھی طرح آپ نے اس کو ایک دفعہ مکس کر لینا ہے پھر چکن میں نے لیا ہے 1 کلو اس کو بھی اچھی طرح واش کر کے میں نے تھوڑا سا ڈرائی کر لیا تھا وہ بھی آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینی ہے اور اس کو اچھی طرح آپ نے ایک دفعہ مکس کر لینا ہے تاکہ چکن میں اندر اچھی ساری لہسن کی ایک خوشبو پیدا ہو جائے بس آپ نے اس کو یہاں تک فرائی کرنا ہے کہ اس کے اوپر بہت ہی پیارا سارا گولڈن سا کلر آ جائے ٹماٹر میں نے لیے ہیں 500 گرام اور اس کو باریک باریک ٹکڑوں میں میں نے کاٹ لیا تھا وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینے ہیں گرم مسالہ میں چاہیے ہوگا ثابت 3 ٹیبل سپون وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے نمک ہمیں چاہیے ہوگا 2 ٹیبل سپون یہ اپنے ٹیسٹ کے مطابق آپ اس کو کم زیادہ کر سکتے ہیں سرخ مرچ کا پاؤڈر ہمیں چاہیے ہوگا 1 ٹیبل سپون گرم مسالہ پاؤڈر ہمیں چاہیے ہوگا 1 ٹیبل سپون وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے اور اس کو بھی آپ نے 2 سے 3 منٹ اچھی طرح میڈیم فلیم کے اوپر رکھ کر آپ نے اس کو بھون لینا ہے تاکہ تمام مسالوں کا کچا پن دور ہو جائے اور ذائقہ خوشبو اس کے اندر ایڈ ہو سکے بس آپ نے اس کو یہاں تک فرائی کرنا ہے کہ اس کے اوپر بہت ہی پیارا سا آئل آنا شروع ہو جائے جیسے ہی اس کو آپ فرائی کریں گے اس کے اوپر اپنا آئل آنا شروع ہو جائے گا دہی ہمیں چاہیے ہوگا 2 کلو اس کو اچھی طرح میں نے بیٹ کر لیا ہے پھر اس کے اندر پانی آپ نے ایڈ کرنا ہے پانی آپ نے اس کے اندر اتنا ایڈ کرنا ہے کہ جتنے آپ کے چاول ہیں جتنے آپ چاول کے اندر پانی ایڈ کرتے ہیں اسی حساب سے دہی اور پانی آپ نے مکس کر کے اتنا آپ نے پانی اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے میں اس کے اندر 3 گلاس پانی ایڈ کر دیا ہے اور بریانی مسالہ میں چاہیے ہوگا 4 ٹیبل سپون وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے بریانی مسالے کی ریسپی بھی آپ کو عرفان ٹی وی کو مل جائے گی ڈسکرپشن میں اس کا لنک بھی میں آپ کو سینڈ کر دوں گا بس اچھی طرح آپ نے اس کو مکس کر لینا ہے تاکہ اس کے اندر کوئی گلٹی باقی نہ رہے اور اچھی طرح بریانی مسالہ ہمارا دہی کے ساتھ مکس ہو جائے پھر دہی اور بریانی مسالہ جو ہم نے پیسٹ اس کا تیار کر لیا تھا وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے اور اچھی طرح آپ نے اس کو ایک دفعہ مکس کر لینا ہے تاکہ تمام مسالے یکجان ہو جائیں پھر اس کو کور لگا کر آپ نے فل بوائل ہونے کے لیے رکھ دینا ہے تاکہ اچھی طرح اس کے اندر جوش آ جائے جب اس کے اندر اچھی طرح بوائل آ جائے تو پھر آپ نے اس کے کور کو اوپن کر لینا اور آلو بخارا اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے چاول میں نے لیے ہیں 2 کلو اس کو آدھا گھنٹہ پہلے میں نے بھگو کے رکھ دیا تھا اس کا پانی میں نے نکال کر چاول آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینے ہیں اور اس کو بہت ہی نرم ہاتھ کے ساتھ آپ نے ایک دفعہ اچھی طرح اس کو مکس کر لینا ہے تاکہ تمام مسالوں کے ساتھ ہمارے چاول بھی اچھی طرح مکس ہو سکیں سفید سرکہ میں چاہیے ہوگا 2 ٹیبل سپون وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے اگر آپ کے پاس سفید سرکہ نہیں ہے تو آپ اس کے اندر لیمن جوس بھی استعمال کر سکتے ہیں اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے چاول کھلے کھلے رہیں گے اور آپس میں جڑیں گے نہیں بس نرم ہاتھ کے ساتھ آپ نے اس کو ایک دفعہ مکس کر لینا ہے پھر اس کو کور لگا کر آپ نے اس کا پانی جو ہے وہ ڈرائی کرنا ہے آپ نے یہاں تک اس کا پانی ڈرائی کر دینا ہے کہ یہاں 1 کپ کے قریب اس کے اندر پانی بقایا رہ جائے
फिर इसके कवर को आपने ओपन कर लेना है। ये देख लें काफी हद तक इसका पानी खुश्क हो चुका है, बस नरम हाथ के साथ आपने इसको मिक्स करना है और यहां तक इसका पानी ड्राई करना है कि सिर्फ एक कप के करीब इसके अंदर पानी रह जाए। ये देख लें इसके अंदर काफी हद तक पानी ड्राई हो चुका है, तो बस हल्के हाथ से साथ आपने इसको एक दफा नरम कर ले मिक्स कर लेना है। फिर लेमन हमें चाहिए होगा 2 अदद, इसको बारीक बारीक मैंने काट लिया था, वो आपने इसके अंदर ऐड कर देने, इससे इसकी खुशबू और जायका बहुत ही कमाल का आता है। फिर इसको कवर लगाकर आपने तकरीबन 15 मिनट के लिए बिल्कुल लो यानी कि दम वाली फ्लेम के ऊपर इसको रख देना ताकि अच्छी तरह इसके अंदर दम आ सके। आफ्टर 15 मिनट के बाद आपने इसके कवर को ओपन कर लेना है। लेमन फूड कलर में चाहिए होगा, थोड़ी थोड़ी जगह के ऊपर आपने इसको अच्छी तरह स्प्रिंकल कर देना है, इससे इसकी लुक बहुत ही जबरदस्त आती है। फिर इसको आपने कवर लगाकर 2 मिनट के लिए आपने इसको रख देना है ताकि लेमन फूड कलर इसके अंदर अच्छी तरह जज्ब हो सके। आफ्टर 2 मिनट के बाद आपने इसके कवर को ओपन कर लेना है और बहुत ही नरम हाथ के साथ अच्छी तरह आपने इसको मिक्स कर लेना है ताकि हमारे चावल अच्छी तरह मिक्स हो सके। ये देख ले चिकन लेग बिरयानी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, अभी आप इसको डिश आउट कर सकते हैं। बहुत ही जबरदस्त इसके ऊपर कलर आया है और खुशबू भी बहुत ही कमाल की आ रही है। मैंने इसको डिश आउट कर लिया, ये देख लें बहुत ही जबरदस्त इसकी लुक आई है, कलर भी बहुत ही जबरदस्त है और जायका भी बहुत ही कमाल का आया है। तो आपसे गुजारिश है अगर आपने अभी तक इरफान टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो इरफान टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली सबसे आला और म्यारी रेसिपी सबसे पहले आपको मिल सके। ये आप लोगों की तरफ से प्यार मोहब्बत खलूस और आप लोगों का इनाम होता है जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करते हैं। अभी अपना और अपने गिरदोनवा का ख्याल रखिएगा। मोहम्मद इरफान को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।